अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अरबिक लैंग्वेज जिसमें हम ग्रामर को डिस्कस करते हैं, उसके एक नए लेसन के साथ मैं आज हाज़िर हूँ। आज का जो लेसन है वो बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि आज हम बात करने जा रहे हैं अरबिक लैंग्वेज में प्रेपोजिशंस कौन सी होती हैं और उनको कैसे इस्तेमाल करते हैं, और अरबिक लैंग्वेज में उनको हरूफुल जार बोलते हैं या अहरुफुल जार बोलते हैं। ये जो प्रेपोजिशंस होती हैं अरबिक लैंग्वेज में या हरूफ जार होते हैं, ये तकरीबन 17 हैं। हर एक का मतलब डिफरेंट है, लेकिन सब के इस्तेमाल करने का तरीका एक ही है। वो तरीका क्या है, किस तरह इस्तेमाल होती हैं, आज के लेसन में हम स्टार्ट कर रहे हैं। साथ में बताता चलूँ कि प्रैक्टिस के लिए हम मदीना अरबिक बुक जो कि दुरूस लुगातिल अरबिया है, उसका चैप्टर नंबर 4 कर रहे हैं और पेज नंबर जो है वो 21 है। तो आइए स्क्रीन पे चलते हैं, बुक पे चलते हैं और सबसे पहले देखते हैं कि ये हरफ जर कैसे इस्तेमाल होते हैं। आज हम सिर्फ 2 ही हरफ जर देखेंगे और एक है फ़ी और एक है आला। फ़ी और आला। ये जो फ़ी होता है, फ़ी, इसका मतलब होता है में, इन। इंग्लिश में इन कहते हैं और अरबिक में फ़ी कहते हैं। दूसरा जो हरफ जर है वो है आला। आला जो है वो पर होता है, ऑन होता है। तो ये 2 हरफ जर हैं। अब यहाँ पर ये इस्तेमाल कैसे हो रहे हैं, मिसाल के तौर पर देखें। यहाँ पर हमारे पास एक लफ्ज़ था अल मस्जिदु, और मस्जिद के आखिर में आपको एक पेश नज़र आ रहा है। उसकी वजह ये है कि इसके शुरू में अलिफ लाम लग चुका है, और पीछे लेसन में हम ये डिस्कस कर चुके थे कि वो लफ्ज़ जिसके शुरू में अलिफ लाम लग जाए, उसके आखिर में तनवीन यानी डबल ज़ेर, डबल पेश और डबल ज़बर नहीं आती। तो इसलिए इस लफ्ज़ पर अल है तो आखिर में दुन नहीं है, दू है। जब हमने इस लफ्ज़ से पहले फ़ी हरफ जर लगा दिया, तो उसने अपने से अगले वाले हरफ के आखिरी अपने से अगले लफ्ज़ के आखिरी हरफ को ज़ेर दे दिया। और यही मामला जो है वो अला ने किया है कि जब हमने अला था तो आखिरी लफ्ज़ के ऊपर जो ज़ेर दे दी। तो इससे हम एक रूल बना सकते हैं कि हरूफुल जार यानी अरबिक लैंग्वेज के अंदर जो प्रेपोजिशंस होती हैं, उनका ये काम है कि वो अपने से बाद वाले लफ्ज़ को ज़ेर देती हैं। 17 किस्म के हरफ जर हैं। 17 के 17 ही अपने से बाद वाले को ज़ेर देते हैं, जर देते हैं, इसलिए इनको हरूफुल जर कहते हैं। मतलब सबका डिफरेंट है लेकिन काम सबका सेम ही है। तो अल मस्जिदु से फिल मस्जिदी हो जाएगा, और अस्सरीरु से अलस सरीरी हो जाएगा। मिसाल के तौर पर अगर यहाँ पर अल मस्जिदु ना होता, मस्जिदुन होता, यानी उस पर अलिफ लाम ना होता, तो फिर फ़ी के बाद वो फ़ी मस्जिदिन होता और सरीरुन अला सरीरिन होता। ठीक है जी। तो ये प्रेपोजिशन का थोड़ा सा एक तारुफ है। जैसे जैसे हम सबक में, किताब में आगे बढ़ते जाएंगे, नए नए प्रेपोजिशंस आते जाएंगे। काम सबका एक ही है, मीनिंग सबका डिफरेंट है, तो वहाँ चल के अपनी अपनी जगह पर मीनिंग भी बताता चला जाऊँगा। अब थोड़ा सा आगे चलते हैं और सबक स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जुमला है ऐना मुहम्मदुन। ऐना मुहम्मदुन। तो यहाँ पर कुछ नई चीज़ें भी आने वाली हैं, सबक में नोट कर ले। सबसे पहले ऐना है। ऐना जो है वो हरफु इस्तिफ़हाम है, वो हर्फ जिसके ज़रिए से हम क्वेश्चन पूछ सकते हैं। जैसे इससे पहले हमने मन, मा, आ, हल, इस तरह के हर्फ इस्तिफ़हाम पढ़े थे, तो यही वही हर्फ इस्तिफ़हाम है। और हर्फ इस्तिफ़हाम जो है अपने से बाद वाले पर कोई इम्पैक्ट नहीं डालता, कोई तब्दीली ज़बर ज़ेर पेश की नहीं आती। तो आईना का तर्जुमा कहेंगे वेयर, कहाँ, मकान पूछने के लिए, लोकेशन पूछने के लिए इस्तेमाल करते हैं। आईना मुहम्मदुन, मुहम्मद कहाँ है। हुआ फिल गुरफती। अब यहाँ पर एक नई चीज़ जो पहली दफ़ा इस सबक में आ रही है वो है हुआ। हुआ जो है इसका तर्जुमा हम करेंगे ही। ठीक है जी। और उर्दू में हम करते हैं वो, और इसको अरबिक में कहते हैं ज़मीर, और इंग्लिश में हम इसको कहते हैं प्रोनाउन।
नाउन. ٹھیک ہے جی. تو واحد مذکر کے لیے استعمال ہوتی ہے وہ ہوا. تو ضمیر کو کب استعمال کرتے ہیں؟ اسم کو ریپلیس کر کے اس کی جگہ پر ہم ضمیر لے آتے ہیں. ضمیر کا استعمال ہم اس لیے کرتے ہیں تاکہ جملے کے اندر اختصار پیدا ہو جائے اور بوریت پیدا نہ ہو. مثال کے طور پر میں ایک مضمون لکھ رہا ہوں جس کے اندر میں یہ بیان کر رہا ہوں کہ خالد اپنا دن کیسے گزارتا ہے. تو میں جملہ شروع کروں گا خالد صبح سویرے اٹھتا ہے. اس کے بعد اگر میں ہر جملے میں یہی لگاؤں خالد وضو کرتا ہے، خالد مسجد میں جاتا ہے، خالد باجماعت نماز ادا کرتا ہے، خالد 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 خالد، تو یہ تھوڑا سا بور ہو جائے گا، اچھا نہیں لگے گا سننے کے اندر. تو ہم کیا کرتے ہیں کہ جملے میں پہلی دفعہ کوئی اسم استعمال کر سکتے ہیں خالد. اس کے بعد جتنی بھی جملے آئیں گے اس میں ہم خالد کو ریپلیس کر کے اس کی جگہ ایک ضمیر وہ لگا دیتے ہیں، ہی لگا دیتے ہیں، ہوا لگا دیتے ہیں. وہ مسجد جاتا ہے، پھر وہ وضو کرتا ہے، پھر وہ فجر کی نماز باجماعت ادا کرتا ہے وغیرہ وغیرہ. تو یہ ضمیر کا ترجمہ ہوتا ہے، تو مقصد ہوتا ہے. تو ہوا فی الغرفۃ، وہ کمرے میں ہے، غرفہ کمرے کو کہتے ہیں. وَأَيْنَ يَاسِرٌ، اور یاسر کہاں ہے؟ ہوا فی الحمام، وہ واش روم میں ہے. وَأَيْنَ آمِنَةُ، اور آمینہ کہاں ہے؟ ہِیَ فی المطبخ. تو مذکر واحد کے لیے ہوا استعمال کرتے ہیں اور مؤنث واحد کے لیے ہیا استعمال کر سکتے ہیں، یعنی شی. تو ہی کے لیے ہوا اور شی کے لیے ہیا. ہیا فی المطبخ، وہ کچن میں ہے. این الکتاب، کتاب کہاں ہے؟ ہوا علی المکتبی. تو یہاں پر پتہ چلا کہ جاندار کے لیے بھی ہوا اور ہیا استعمال کر سکتے ہیں اور چیزوں کے لیے بھی ہوا اور ہیا استعمال کر سکتے ہیں. اب جاندار میں تو پتہ چل جائے گا کہ وہ مذکر ہے یہ مؤنث ہے، چیزوں میں کیسے پتہ چلے گا کہ یہ مذکر ہے یا مؤنث ہے؟ تو اس کا ایک آسان طریقہ یہ ہے کہ وہ لفظ جس کے آخر میں یہ راؤنڈ تا آ جائے، تا مربوطہ آ جائے، گول تا آ جائے، وہ مؤنث ہوتا ہے. تو اس کے لیے ہم ہیا استعمال کریں گے. تو این الکتاب، اب اس کے آخر میں تا مربوطہ نہیں ہے تو یہ مذکر ہوا. ہوا علی المکتبی، وہ مکتب پر ہے. وَأَيْنَ السَّاعَةُ، اور گھڑی کہاں ہے؟ ساعہ کہتے ہیں گھڑی. ہِیَ علی السَّرِيرِ، وہ چارپائی پہ ہے. تمارین، تمارین میں سب سے پہلے تمرین ہے اجب عن الاسئلۃ الآتیہ، نیچے آنے والے سوالوں کے جواب دیجیے. این الکتاب، تو ہم کتاب کے لیے ضمیر استعمال کریں گے. کتاب اب واحد ہے، مذکر ہے، تو اس کے لیے ہم کیا کہیں گے؟ ہوا. اس کے بعد کوئی بھی حرف جر استعمال کریں گے. ہوا فی الغرفۃ، اپنی طرح سے بھی بنا سکتے ہیں ہوا فی الغرفۃ. این محمد، محمد کہاں ہے؟ تو اب محمد مذکر ہے تو کیا استعمال کریں گے؟ ہوا فی المدرسۃ، وہ اسکول میں ہے. این الساعہ، اب اس کے آخر میں تا مربوطہ آ گیا ہے تو ہم اس کے لیے جو ضمیر استعمال کریں گے وہ استعمال کریں گے ہیا. ہیا علی السریر، وہ سری چارپائی پر ہے. این یاسر، اب کیا استعمال کریں گے؟ اب ہوا استعمال کریں گے. ہوا فی الحمام، وہ واش روم میں ہے. این آمینۃ، اس کے لیے ہیا استعمال کریں گے اور پھر حرف جر استعمال کریں گے. ہیا فی المطبخ، کچن میں استعمال کر سکتے ہیں. آمینۃ فی الغرفۃ، کیا آمینہ کمرے میں ہے؟ تو اب اس کے شروع میں آ جائے گا تو ہم کیا کہیں گے؟ نعم، یا کہیں گے لا. اگر نعم کہنا ہے تو کہیں گے نعم ہی فی الغرفۃ. یاسر فی المطبخ، کیا یاسر مطبخ میں ہے؟ نعم ہوا فی المطبخ. ومن فی الغرفۃ، کمرے میں کون ہے؟ تو ہم کہیں گے محمد فی الغرفۃ. ومن فی الحمام، واش روم میں کون ہے؟ ہم کہیں گے یاسر فی الحمام. ماذا علی المکتب، ہم کہیں گے القلم علی المکتب. سوال کیا تھا کہ ڈیسک پر کیا ہے؟ تو ہم کہیں گے القلم علی المکتب. ماذا علی السریر، چارپائی پہ کیا ہے؟ ہم کہیں گے الساعۃ، اور پھر باقی ویسے ہی علی السریر. اس کے بعد ہے تمرین رقم 2، اقرأ واکتب مع ضبط اواخر الکلمات، کہ پڑھیے اور لکھیے کلمات کے آخری حرف کو اعراب دیتے ہوئے. تو بہت سمپل ہے. المدرسۃ، فی المدرسۃ، فی البیت، البیت، الغرفۃ، الحمام،
فی المطبخ، المکتب، علی المکتب، علی الکرسی، السریر، علی الکتاب، فی المسجد۔ اقرا وقت پڑھیے لکھیے، تو بہت آسان ہے، پڑھنا ہے لکھنا ہے۔ الطالب فی الجامعۃ، الرجل فی المسجد، این التاجر هو فی الدکان، القلم علی المکتب، این زینب ہی فی الغرفۃ، این الورق هو علی المکتب، این المدرس هو فی الفصل، این یاسر هو فی المرحاض، الشمس والقمر فی السماء، من فی الفصل۔ اب آگے چل کے ایک چیز یہ بتانا چاہ رہے ہیں اس پورشن کے اندر کہ جو مذکر اسماء ہوتے ہیں، جو مذکر نیم ہوتے ہیں، ان کے آخر میں ہمیشہ تنوین آتی ہے، اور جو مؤنث نام ہوتے ہیں، لڑکیوں کے نام ہوتے ہیں، اس میں آخر میں ایک پیش آتی ہے۔ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ اس کی کوئی ریزن نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ سماع من العرب ہے، کہ عرب لوگ لڑکیوں کے نام ایسے ہی استعمال کرتے ہیں، یہی اس کی ایک ریزن ہے۔ تو حامدن ہو جائے گا زینب، آمینۃ، عمار، سعید، فاطمۃ، مریم، علی، خالد، عباس، عائشۃ، محمد، صفیۃ، خدیجۃ۔ آج کے اتنا ہی انشاءاللہ، اگلی کلاس میں ہم نئے حرف جر دیکھیں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔